الحمد لله آل سندھ بلوچستان فٹ بال ٹورنامنٹ جو کہ بلوچستان اسپورٹس بورڈ کے زیر اہتمام جاری ہے اور ہم لوگ اتل سینٹر کا ارینجنگ کمیٹی ہے. میں قاری عبدالباسط اس سینٹر کا سیکرٹری ہوں, سینٹر سیکرٹری ہوں جی. اور ہمارے ساتھ احباب لانگا اور حاجی نسیم اشکزئی اور یہاں کی لوکل کمیٹی بھی ہے اور اسپورٹ بورڈ کے بھی نمائندے ہیں. تو الحمد للہ یہ 15 تاریخ سے آل سندھ بلوچستان فٹ بال ٹورنامنٹ یہاں پہ شروع ہے. تو بلوچستان اسپورٹ بورڈ کی تعاون سے بہت اعلیٰ اور شاندار ٹورنامنٹ جاری ہے. تو الحمد للہ بہت اچھا سا اور شاندار ٹورنامنٹ بلوچستان اسپورٹ بورڈ منسٹر اسپورٹس اینڈ یوتھ افیئر عبدالخالق قزارہ, سیکرٹری اسپورٹس اینڈ یوتھ افیئر احباب مصداق جمالی, ڈائریکٹر جنرل اسپورٹس بلوچستان دورہ بلوچ کی تعاون سے اور بلوچستان فٹ بال ایسوسیشن کی تعاون سے یہ پروگرام بہت اچھے طریقے سے جا رہا ہے. تو امید ہے کہ دوستی سے بالکل یہاں کے فٹ بال ترقی کرے گا, اتر کا فٹ بال, بلوچستان کا فٹ بال اس حوالے سے ترقی کرے گا. اور ہم نوربن ٹی وی کے بہت مشکور ہیں کہ جو بلوچستان میں ہر جگہ پہ فٹ بال کو فروغ دینے کے لیے پہنچ جاتا ہے. اور ابھی ہمارے ٹورنامنٹ جب سے شروع ہوا ہے نوربن ٹی وی یہاں سے لائیو چلا رہا ہے, تو ہمیں بہت خوشی ہو رہا ہے اور الحمدللہ نوربن ٹی وی کا فٹ بال کے فروغ میں بہت بڑا خدمات ہے. مہربانی جناب.